السلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افزا سے بزنس فائنانس کے 7th لیکچر میں ہو رہی ہے. ہمارا آج کا یہ لیکچر بیسیکلی پچھلے ہی لیکچر کی کنٹینیوشن ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے لیکچرز میں ہم نے پہلے بات کی کہ بیسک فائنینشیل سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کیا ہوتی ہیں, اور جس میں ہم نے کہا کہ دو امپورٹنٹ فائنینشیل سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ہیں, ایک ہے بیلنس شیٹ اور دوسری ہے انکم سٹیٹمنٹ. بیلنس شیٹ کے بارے میں ہم نے یہ کہا کہ اٹ ٹیلز اس اباؤٹ دی فائنینشیل پوزیشن آف دی فرم ایز آن اے پرٹیکولر ڈیٹ, اور اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک سنیپ شاٹ ہے ہماری فائنینشیل پوزیشن آف اے پرٹیکولر فرم کی. اس کے ساتھ ہم نے ایک اور امپورٹنٹ فائنینشیل سٹیٹمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں انکم سٹیٹمنٹ, اس کے بارے میں ڈسکشن کی, جس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم, اور نارملی وہ ہمارا پیریڈ آف ٹائم جو ہے وہ ون اکاؤنٹنگ سائیکل ہوتا ہے, ہماری اس فرم کی فائنینشیل پرفارمنس جو ہے وہ کیسی رہی. اور انکم سٹیٹمنٹ کی ہماری جو باٹم لائن ہے دیٹ از دی نیٹ انکم, جو کہ ریفلیکٹ کرتی ہے پروفیٹیبلٹی آف دی فرم. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ کہا کہ ایک اور بھی امپورٹنٹ انفارمیشن جو کہ ایک فائنینشیل ڈیسیشن میکر کے لیے ہمیشہ ضروری ہوتی ہے, دیٹ از اباؤٹ دی کیش فلوز, کہ ہماری فرم کے انفلوز کیا ہے, کیا کیا کیش جو ہے وہ فرم میں آ رہا ہے, کس کس سورس سے آ رہا ہے, اور اس کے کیش آؤٹ فلوز جو ہیں وہ کیا ہیں. تو بیسیکلی اس سلسلے میں ہم نے اپنا پچھلا لیکچر جو ہے وہ شروع کیا تھا. آج کے لیکچر میں بھی ہم اسی ٹاپک کو آگے مزید لے کے چلیں گے, اور ہم بات کریں گے اسٹیٹمنٹ آف دی کیش فلو کو. لیکن اس سے پہلے کہ ہم آج کا لیکچر جو ہے اس کو شروع کریں, آئی ووڈ لائک کہ ہم جو پچھلا لیکچر ہے اس کو تھوڑا سا ریوائز کر لیں. تو پچھلے لیکچر میں ہم نے بات کی تھی کہ ہماری بیلنس شیٹ کیا ہے. بیلنس شیٹ میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس ایک اکاؤنٹنگ ایکویشن ہے, کہ ہماری جو بیلنس شیٹ ہے اٹ بیسیکلی از این اکاؤنٹنگ ایکویشن, جس میں ہم کہتے ہیں کہ ٹوٹل ایسٹس آر ایکول ٹو ٹوٹل لائبلٹیز اینڈ دی اونرز ایکویٹی. ایک اور طرح سے بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ہماری فرم کے جتنے بھی ایسٹس ہیں وچ آر رجسٹرڈ اینڈ اونڈ بائی اے کارپوریشن, اس کی سورسز آف فنڈس کیا ہیں, یا تو لون لیا ہوگا یعنی کہ کریڈٹ وچ از دی ٹوٹل لائبلٹیز, یا جو ہے اونرز نے خود کنٹریبیوٹ کیا ہوگا بائی پرچیزنگ دی شیئرز آف دی کمپنی. تو ہمیشہ ہمارے پاس اونرز ایکویٹی جو ہے از اے ریزیجول, کہ ہمارے ٹوٹل ایسٹس مائنس لائبلٹی از ایکول ٹو دی اونرز ایکویٹی. پھر ہم نے اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ جب ہم بات کرتے ہیں بیلنس شیٹ کی تو ہمیں چند ایک چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے. ان میں سے ایک تھی لیکوڈیٹی کی بات, دوسری تھی ڈیٹ ورسز دی ایکویٹی. ڈیٹ ورسز دی ایکویٹی میں ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ وی ور ٹاکنگ اباؤٹ دی فائنینشیل لیوریج, کہ کتنا ہم نے لون لے کے فنڈ کیا ہے ایسٹس کو, فائنانس کیا ہے ایسٹس کو, اور کتنے اونرز نے جو ہے وہ خود کنٹریبیوٹ کیا ہے. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ جب بھی ہمیں بیلنس شیٹ کو دیکھنا ہے تو ہمیں مارکیٹ ویلیو اور بک ویلیو میں فرق کو سامنے رکھنا چاہیے, کہ جب ہم ایسٹس پرچیز کرتے ہیں اور ہماری جو بیلنس شیٹ ہے ان ایسٹس کو ریفلیکٹ کرتی ہے آن دی پرچیز پرائس. اس پرچیز پرائس کو ہم کہتے ہیں ہسٹوریکل کاسٹ, کہ جس کاسٹ پہ ہم نے خریدا ہے ایسٹ جو ہے اس کو ہم یوز کریں گے فار دی کمنگ 5-6 ایئرس. تو ہم جب اس کو رپورٹ کریں گے تو وی ول بی رپورٹنگ آن دیٹ ہسٹوریکل کاسٹ, اور وہ ہسٹوریکل کاسٹ از دی بک ویلیو. سال بہ سال جب ہمارا وہ ایسٹ یوز ہوتا رہتا ہے ان دا پروڈکشن پروسیس, تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ڈپریسیشن چارج کی وجہ سے اس کی بک ویلیو کو کم کرتے چلے جاتے ہیں. ایٹ دی اینڈ آف دی یوزفل لائف نارملی جو ہے وہ بک ویلیو زیرو ہو جاتی ہے اگر سالویج ویلیو نہ ہو یا ریزیجول ویلیو نہ ہو. اور دوسری طرف ہماری مارکیٹ ویلیو ہے. مارکیٹ ویلیو وہ ہے کہ اگر ہم ایسٹ کو آج مارکیٹ میں ڈسپوز آف کرنا چاہیں تو جو پرائس ہمیں ملے گی دیٹ از دی مارکیٹ ویلیو. فائنینشیل ڈیسیشن میکنگ میں ہمارے پاس جو امپورٹنٹ ہے دیٹ از دی مارکیٹ ویلیو آف دی ایسٹ, جبکہ اکاؤنٹنگ پروسیجر میں جب ہم نے رپورٹ کرنا ہے اپنے ایسٹس کو آن دی بیلنس شیٹ تو ہم جو ہے اس کی بک ویلیو لیں گے. اس کے بعد آتی ہے ہماری دوسری امپورٹنٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں انکم اسٹیٹمنٹ. تو انکم اسٹیٹمنٹ جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ اگر بیلنس شیٹ ہماری ایک سنیپ شاٹ ہے تو انکم اسٹیٹمنٹ از اے کائنڈ آف ویڈیو ریکارڈنگ,
کہ بیفور اینڈ آفٹر والا جو چینج ہے ڈیورنگ دیٹ ٹائم پیریڈ وٹ ایور ہیز ہیپنڈ وہ ہمارا ریکارڈ ہوتا ہے ان دا فارم آف دی انکم اسٹیٹمنٹ, جس میں ہم سارے کے سارے ایکسپینڈیچرز جو ہیں اس کو رپورٹ کرتے ہیں, ریکارڈ کرتے ہیں اور ریونیوز بھی ریکارڈ کرتے ہیں. اینڈ فائنل باٹم لائن جو ہے دیٹ از دی نیٹ پروفٹ اور دی نیٹ انکم. اور وہ انکم جو ہے کچھ پورشن جو ہے وہ اونرز کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا جاتا ہے اور کچھ پورشن جو ہے اس کا فرم ریٹین کرتی ہے ان دا بزنس فار فیوچر ایکسپینشن اینڈ گروتھ. اب جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو انکم اسٹیٹمنٹ میں بھی ہمیں چند ایک چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اس میں ہم نے ذکر کیا جنرلی ایکسپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپل جی اے اے پی, جس میں ہم نے کہا کہ ریئلائزیشن پرنسپلس اینڈ دی میچنگ پرنسپل یہ دونوں جو ہیں دو امپورٹنٹ پرنسپل ہیں جو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کو تیار کرتے ہیں. ریئلائزیشن پرنسپل میں ہم نے یہ کہا کہ ہم ریونیو کو اس وقت شو کریں گے جب ہم نے سیل کمپلیٹ کر لی. اگر کریڈٹ سیل ہے اور کیش نہیں بھی ملا تو وی ول ریئلائز دی ریونیو اینڈ وی ول رپورٹ اٹ. یعنی کہ ہماری سیل کی انٹری اس وقت ہوگی جب ہم نے سیل کمپلیٹ کی, ناٹ جب ہمیں کیش وصول ہوا. میچنگ پرنسپل میں بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ریلیٹڈ ایکسپینڈیچر جو ہیں وہ بھی میچ کرنے چاہیے جب ہم نے ریونیو کو ریئلائز کر دیا. پھر اس کے بعد ہم نے بات کی کہ ہماری جو انکم اسٹیٹمنٹ ہے اس میں ہمیں کیئرفل ہونا پڑتا ہے اباؤٹ دی ٹائم اینڈ دی کاسٹ. نارملی ہمارے اکانومسٹ جو ہیں وہ ڈیوائڈ کرتے ہیں کاسٹ کو انٹو فکسڈ کاسٹ اینڈ دی ویریبل کاسٹ. ویریبل کاسٹ وہ ہیں جو کہ پروڈکشن لیول کے ساتھ چینج ہوتی چلی جاتی ہیں. فکسڈ کاسٹ وہ ہیں کہ ارسپیکٹو آف دی لیول آف پروڈکشن وہ فرم جو ہے وہ انکر کرتی رہتی ہے. لیکن ہمارے اکاؤنٹنگ پوائنٹ آف ویو سے جو ریلیونٹ ہے ڈیفرنشیشن از ناٹ بٹوین دی فکسڈ اینڈ ویریبل کاسٹ, رادر دی ڈیفرنشیشن از بٹوین دی پیریڈ کاسٹ اینڈ دی پروڈکٹ کاسٹ. پروڈکٹ کاسٹ جو ہے یہ ہماری ڈائریکٹ کاسٹ ہے, لیبر را مٹیریل جو کہ ایک پرٹیکولر پروڈکٹ کو بنانے میں خرچ ہوتی ہیں. اور پیریڈ کاسٹ ہے ہمارے پاس سیلنگ جنرل ایڈمن ایکسپینڈیچرز. ان ادر ورڈز ہمارے پاس جو پروڈکٹ کاسٹ ہے وہ ہے کاسٹ آف گڈ سولڈ, اور جو ہماری پیریڈ کاسٹ ہے اس میں سیلنگ جنرل ایڈمن اینڈ دی اوور ہیڈ ایکسپینڈیچر سارے جو ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں. اب ہم نے یہ کہا کہ جب انکم اسٹیٹمنٹ ہم بناتے ہیں تو اس میں ہم ایکسپینس کا آئٹم رکھتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں ڈیپریسیشن ایکسپینس. اب ڈیپریسیشن ایکسپینس یہ ہوتا ہے کہ جب ہم نے ایک لانگ ٹرم ایسٹ خریدا اس وقت ہم نے ایک ہیوج اماؤنٹ آف منی پے کی فار دی پرچیز آف دی ایسٹ. اب اس کو ہم نے یوز کرنا ہے ان دا پروڈکشن پروسیس فار دی کمنگ 10 ایئرس. تو ہم کیا کریں گے کہ اگر ہم کہیں کہ ایکولی یوٹیلائز ہو رہا ہے تو ڈیپریسیشن جو ہے ہماری اسٹریٹ لائن ڈیپریسیشن میتھڈ ہوگا, جس میں ہم ہر سال اس کا ایکسپینس جو ہے ایکولی ڈیوائڈ کر دیں گے. اگر 1 ملین کا ایسٹ تھا تو ہم اس کو 10 سے ڈیوائڈ کر دیں گے, 100,000 جو ہے ہمارا ہر سال چارج ہوگا. تو ڈیپریسیشن ایکسپینس جو ہے وہ 100,000 ہوگا. لیکن جب ہم انکم کیلکولیٹ کرتے ہیں تو ڈیپریسیشن از شون ایز این ایکسپینس. لیکن دوسری طرف جب ہم کیش فلو کی بات کرتے ہیں تو ڈیپریسیشن کے لیے ہم کوئی پیمنٹ نہیں کرتے ہیں, فرم ڈز ناٹ رائٹ اینی چیک. اس لیے ہمارا ڈیپریسیشن ایکسپینس جو ہے دیٹ از اے نان کیش آئٹم. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ جو کیش فلو کی کنسیڈریشن ہے, جس میں ہم بات کرتے ہیں کیش ان فلو اینڈ کیش آؤٹ فلو آف اے پرٹیکولر فرم, اس میں ہمیں کن کن چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. تو کیش فلوز کے سلسلے میں ہم نے بات کی کہ دیئر کین بی 3 کیٹیگریز. اس میں یہ تھا کہ ہمارے پاس ایک ہے کیش فلو فرام ایسٹس, دوسرا ہے کیش فلو فرام دی کریڈیٹرز, اور تیسرا تھا ہمارا کیش فلو ٹو دی اسٹاک ہولڈرز اور دی اونرز. تو جب ہم کیش فلو فرام دی ایسٹس کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم ساری آپریٹنگ ایکٹیویٹیز کو شامل کرتے ہیں, رادر اس میں ہماری 3 کیٹیگریز جو ہیں وہ بن جاتی ہیں. ایک ہم لیتے ہیں کیش فلوز فرام آپریشن, اور پھر اس کے ساتھ ہم کرتے ہیں کہ ہمارے ایسٹس جو ہیں ان میں کیا ایڈیشن اور ڈیلیشن ہوئی, کتنے ایسٹس ہم نے ایڈ اپ کیے اور کتنے ایسٹس جو ہیں ہم نے سیل آؤٹ کر دیے, اور فائنلی جو ہے ہمارے پاس چینج ان نیٹ ورکنگ کیپیٹل. نیٹ ورکنگ کیپیٹل کو ہم نے کہا تھا
کہ دس از دی ڈفرنس بٹوین دی کرنٹ ایسٹس اینڈ دی کرنٹ لائبلٹیز. اور ہمارے پاس یہ لیکوڈیٹی کی ایک بہت اچھی میئر ہے کہ جو ہماری چینجز ان نیٹ ورکنگ کیپیٹل ہے وہ بھی ہم کیش فلو فرام ایسٹس میں ہی ریکارڈ کرتے ہیں. پھر ہم بات کرتے ہیں کیش فلو فرام اینڈ ٹو دی کریڈیٹرز. اچھا جب بات کرتے ہیں ہم فرام دی کریڈیٹرز تو دین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کہ جب ہم لون لیتے ہیں. اب لون کی دو صورتحال ہے, ایک ہمارا لانگ ٹرم لون ہے اور ایک ہمارا شارٹ ٹرم لون ہے. جو شارٹ ٹرم لون ہے بیسیکلی جب ہم نے نیٹ ورکنگ کیپیٹل کی چینجز کو کہا کہ کرنٹ ایسٹس مائنس کرنٹ لائبلٹیز تو شارٹ ٹرم والا از ٹیکن کیئر بائی دی چینج ان دی نیٹ ورکنگ کیپیٹل. اس لیے جب ہم یہاں پہ کریڈیٹرز کی بات کرتے ہیں تو ہمارا فوکس از آن دی لانگ ٹرم ڈیٹ کہ ہم نے کتنا نیا ڈیٹ لیا اور کتنا اولڈ ڈیٹ جو ہے ہم نے ریٹائر کر دیا. اور فائنلی جو ہے ٹو دی انویسٹرز کیش فلو ٹو دی انویسٹرز, اس میں دو چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ اگر کمپنی آلریڈی ایشوڈ شیئرز کو ری پرچیز کرتی ہے تو کیا ہوگا, ہمارے کیش فلو کم ہو جائے گا. کمپنی از گوئنگ ٹو میک اے پیمنٹ فار دی ری پرچیز آف دی شیئرز جو کہ اونرز کے پاس آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں. تو جب کمپنی پیمنٹ کرے گی تو کیش فلو جو ہے وہ کم ہو جائے گا, کیش آؤٹ فلو وچ از اے نیگیٹو نمبر. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اگر کمپنی جو ہے نئے شیئرز ایشو کرتی ہے تو اس صورتحال میں کیا ہوگا کہ شیئرز جو ہے وہ اونرز کو دے دیے جائیں گے اور کیش ان فلو ول ریزلٹ فار دی فرم. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ریلیٹڈ ایشو ہے, دیٹ از آف دی پیمنٹ آف دی ڈیویڈنڈز. تو ڈیویڈنڈ کی پیمنٹ میں کیا ہوتا ہے کہ جب ہمارے پاس نیٹ انکم ہے آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز, یعنی جب ہم نے سارے ایکسپینڈیچرز پے آف کر دیا انکلوڈنگ دی گورنمنٹ ٹیکسز, تو ہمارے پاس جو نیٹ انکم آئی ہے اس کو جو فرم ہے دو حصوں میں ڈیوائڈ کرتی ہے. ایک ہے ریٹینڈ ارننگ اور دوسرا ہے ڈیویڈنڈ. ریٹینڈ ارننگ جو ہے دیٹ از یوز فار دی فیوچر گروتھ آف دی فرم, اور جو ڈیویڈنڈس ہیں وہ ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ٹو دی شیئر ہولڈرز. تو جب ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ڈیویڈنڈس تو ان کیس آف دی کیش ڈیویڈنڈ دیٹ ول ریفلیکٹ ا کیش آؤٹ فلو. تو یہ تو تھا ہمارا پچھلا لیکچر. آج کے لیکچر میں بیسیکلی ہم اسی ڈسکشن آف دی کیش فلو کو لے کے آگے بڑھیں گے, اور اس میں ہم ایک فارمل اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو کے بارے میں ڈسکس کریں گے. ابھی تک ہم نے صرف ڈفرنٹ کیٹیگریز کی بات کی تھی. ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے کیش فلو فرام دی ایسٹس, کیش فلوز فرام دی کریڈیٹرز اینڈ کیش فلو فرام دی اونرز اور دی اسٹاک ہولڈرز اور دی انویسٹرز. لیکن اب ہم بات کریں گے آج کے اس لیکچر میں ایک فارمل اسٹیٹمنٹ آف دی کیش فلوز جو کہ فرمز نارملی پریپیئر کرتی ہیں فار دی پلاننگ آف دی کیش. تو اس میں بھی مزید ہم دیکھیں گے کہ ہماری اس کیش فلو اسٹیٹمنٹ کے بھی تین مین ہیڈس ہیں. ایک ہے کیش فلو فرام دی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, دوسرا ہے ہمارا کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز, اور تیسرا ہیڈ ہے کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز. تو بیسیکلی ہم اس میں ڈسکشن وہی کیش ان فلو اینڈ آؤٹ فلو ہی کی کریں گے, لیکن یہاں پہ ڈفرنس یہ ہوگا کہ ہم ایک فارمل طریقے سے اپنے کیش فلوز کو تین مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کریں گے, اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کیا ہوگا کہ جو ہمارے پاس فائنل کیش فلو ہوگا جو چینج ہوگا دیٹ ول بی ایکول ٹو کہ جو ہماری بیلنس شیٹس ہیں اس میں جو کیش بڑا ہے یا کم ہوا ہے اس کے برابر ہونا چاہیے. اس کے بعد ہم مزید فائنینشیل اسٹیٹمنٹ پہ ہی فوکس رکھیں گے, اور ہم اس کو فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کو انالائز کرنا چاہیں گے ایک اور اینگل سے. ہم دیکھنا چاہیں گے کہ ہماری فائنینشیل اسٹیٹمنٹ انالیسز کی سگنیفیکینس کیا ہے, کیوں یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جنہیں جو دو کامنلی یوزڈ ہیں بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ, کہ ہم اس کو انالائز کریں, اور کیا کیا طریقہ ہے کس کس طریقے سے ہم اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کو انالائز کرتے ہیں. اور اس میں بھی ہم یہ دیکھیں گے کہ مختلف گروپس جو ہیں وہ مختلف طریقے سے فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کا انالیسس کرتے ہیں, کیونکہ ان کا آبجیکٹو اور ان کے انٹرسٹ جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اور پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ جب ان کے انٹرسٹ اور آبجیکٹو ڈفرینٹ ہیں تو وہی انالیسس, وہی کیلکولیشنس جو آلریڈی ایک اور گروپ آف انڈیویجولس نے بھی کی ہوئی ہیں, لیکن ان کی انٹرپریٹیشن اور ان کے ساتھ فیوچر پلاننگ اور ان کے اپنے ایکشنز جو ہیں وہ چینج ہو جائیں گے, اور وہ ویری کریں گے ود دیئر اون آبجیکٹو. تو ہم شروع کرتے ہیں اپنا آج کا لیکچر ود دی اسٹیٹمنٹ آف دی کیش فلو.
اب ہماری یہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو جو ہے ایک فارمل فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہے. پہلے ہم نے کہا کہ دو امپورٹنٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جو ہیں, ایک تو ہے بیلنس شیٹ اور دوسری ہے انکم اسٹیٹمنٹ. اب ہم ایک تیسری جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. ٹو بگن ود ہماری اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو جو ہے اس کا فوکس شارٹ ٹرم ہے, یعنی نارملی جو ہے ہم ایک اکاؤنٹنگ سائیکل کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ایک پرٹیکولر اکاؤنٹنگ سائیکل میں یا اکاؤنٹنگ پیریڈ کے اندر ہماری فرم کے کیش ان فلوز کیا ہوں گے اور ہماری فرم کے کیش آؤٹ فلو کیا ہوں گے. اب اس کا آبجیکٹو کیا ہے؟ آبجیکٹو یہ ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ٹائم پیریڈ وی وڈ لائک ٹو سی کہ ہمارے کیش فلوز پازیٹو ہیں یا کہ نیگیٹو ہیں, یعنی کہ نیٹ جو ہے فرم کے پاس کیش ان فلو ہے یا نیٹ فرم کے پاس کیش آؤٹ فلو ہے. اینڈ اکارڈنگلی کیا ہوگا کہ ہمارے جو بیلنس شیٹ کے اوپر آئٹم کیش ہے اس کے ساتھ ہمارا یہ والا بیلنس جو ہوگا کیش ان فلو یا آؤٹ فلو کا وہ میچ کرے گا بائی لوکنگ ایٹ دی چینج ان دی کیش ان بٹوین دی ٹو ٹائم پیریڈز. تو اس کو شروع کرنے سے پہلے لیٹس فوکس آن دی مین کیٹیگریز. جس کے پہلے کہا کہ ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو کے تین مین ہیڈس ہیں. پہلا ہیڈ ہے ہمارا کیش فلو فرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, اور وہ فوکس کرتا ہے آن آل دی آپریشن, دی میجر بزنس جو بھی ہے فرم کا سروس ہے تو پرووائڈنگ آف دی سروس سے ریلیٹڈ جتنے کیش ان فلو اینڈ دی آؤٹ فلو ہیں ہم اس کو رپورٹ کریں گے. اگر ہمارے پاس ایک مینوفیکچرنگ کنسرن ہے تو پروڈکشن ریلیٹڈ جتنے کیش ان فلو اینڈ آؤٹ فلو ہوں گے ہم اس ہیڈ میں ان کو ریکارڈ کریں گے. اس کے بعد آتا ہے ہمارے کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ایسٹس میں کتنی انویسٹمنٹ زیادہ ہو رہی ہے یا ان کو سیل کرنے سے کتنی ہمارے پاس جو ہے انویسٹمنٹ کم ہو رہی ہے. فائنلی ہم بات کریں گے کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز. جیسے کہ پہلے ہم نے کہا تھا کہ ہمارے پاس دیر آر ٹو سورسز آف فائنانس, ون از دی لون and the other as the owner's contribution. So, we will see the cash flow from the debt and then we will focus on the cash flow from the equity. So, first of all, we will see this analysis in a proper perspective. We need a few financial statements. Because when we have made a cash flow statement, then we have basic data that will come from the balance sheets. So, let's take the example, continue with the same example of the XYZ. کارپوریشن. تو ایکس وائی زی کارپوریشن ہی کی بیلنس شیٹ کو لے کے اور انکم اسٹیٹمنٹ کو لے کے ہم آگے بڑھیں گے. تو اس سلائیڈ پہ ہم نے ریفلیکٹ کی ہے, اگین یہ وہی بیلنس شیٹس ہیں جو کہ ہم نے پچھلے لیکچرز میں بھی یوز کی ہیں, اور ان بیلنس شیٹس میں ہم نے کہا تھا ایک بیلنس شیٹ ہے 2000X1 کی اور دوسری ہے 2000X2 کی, اور ان میں جو چینجز آ رہی ہیں بیسیکلی وہ ریفلیکٹ کریں گے کہ ہمارا کیش ان فلو ہوا ہے یا کیش آؤٹ فلو ہوا ہے. So let's look at this particular balance sheet. سب سے پہلے ہم شروع کر رہے ہیں assets, current assets. تو current assets میں ہمارے پاس cash and equivalent کیا ہے, 2000X1 میں 107 cash کا balance تھا, 2000X2 میں ہمارا cash کا balance ہے 140. What does it reflect? It reflects کہ during the year 2000X1 end of the year, یا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ سیم بیلنس ول بی کیریڈ فارورڈ فار دی ایئر 2000X2. تو وہ جو 2000X1 کا بیلنس ہے اینڈنگ بیلنس, وہی بگننگ بیلنس ہے ہمارا 2000X1 کا. تو شروع میں ہمارے پاس بیلنس تھا کیش کا 107, اب جو ہے اینڈ آف دی ایئر 2000X2 میں کیا ہے 140, وچ مینس ڈیورنگ دس پرٹیکولر ایئر ہمارا کیش بیلنس انکریز کیا ہے بائی 33. اور ہماری یہ ویلیوز جو ہیں دے آر آل ان ڈالر ملینز. اب ہماری جو کیش فلو ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے اور اسی ڈیٹا سیٹ کے اوپر بیس کر کے ہم بنائیں گے, اس میں ہم دیکھیں گے کہ ہماری نیٹ چینج ان دی کیش جو ہے دیٹ شوڈ بی ایگزیکٹلی ایکول ٹو دس 33 million, اور وہ میچ کرے گی. لیکن ہم اس کو فارملی جو ہے تین ہیڈز میں کیٹیگرائز کر کے مختلف سورسز میں ان فلوز اینڈ آؤٹ فلوز کو ڈسکس کر کے ول کم بیک ٹو دس بیلنس آف 33 million. پھر ہم نے اس میں ریکارڈ کی ہیں اکاؤنٹ ریسیویبلس. ریسیویبلس جو ہے ہمارے وہ بھی بڑھ گئے ہیں 270 سے 294, انکریز آف 24. انوینٹری جو ہے ہماری 280 سے 269 وہ کم ہو گئی ہیں. تو جو ہمارے اکاؤنٹ ریسیویبل بڑھے ہیں اس سے کیا ہے کہ ہمارے پاس کیش جو ہے وہ کم ہو گیا.
انوینٹریز جب کم ہوئی ہے تو کیش ہمارے پاس زیادہ ہو گیا. تو ان ساری چیزوں کو ہم ریکارڈ کریں گے آن آر کیش فلو اسٹیٹمنٹ. فکسڈ ایسٹس میں وی آر لسٹنگ پراپرٹی پلانٹ اینڈ اکوپمنٹ, اس میں بھی دیکھیں کہ ہمارے پاس 2000X1 میں بیلنس تھا 1274 جبکہ 2000X2 میں بیلنس ہو گیا بڑھ کے 1423. تو اب کیا ہمارے پاس دیر از این انکریز ان دی پلانٹ اینڈ اکوپمنٹ which will reflect a cash outflow. Our depreciation of course continuously badhti chali jayegi aur hamari jo book net property plant and equipment value hai jisko hum book value bhi kehte hain of assets wo hamari badi hai 814 se 873. Intangible assets mein bhi hamare paas izafa hua hai, so we are going to record all of these changes in our cash flow statement. اب ہم آتے ہیں دوسری طرف. یہ تو تھا ہمارے ٹوٹل ایسٹ کے ڈسکرپشن. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کریڈیٹرز جو کہ لانگ ٹرم ڈیٹ اینڈ شارٹ ٹرم ڈیٹ ہیں ان میں کیا چینجز آئی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھیں گے کہ اونرز ایکویٹی سیکشن میں جو ہے کیا چینجز آئی ہیں. تو وین وی لک ایٹ دی لائبلٹی سائڈ ڈیٹ, تو ہمارے پاس کیا ہے, ڈیٹ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے 197 سے بڑھ کے 213 ہے اکاؤنٹس پیبل وچ ول ریفلیکٹ ا سورس آف کیش ان فلو 53 سے 50 ہو گیا. سو ان سب کو ہم اسی طرح کیٹیگرائز کریں گے. لانگ ٹرم ڈیٹ میں جب ہم دیکھتے ہیں تو 104 سے بڑھ کے 117 ہو گیا, یعنی ہم نے لانگ ٹرم لون جو ہے وہ زیادہ لے لیا. جب لانگ ٹرم لون ہم نے زیادہ لیا ہے 104 سے 117 ہو گیا ہے, اس میں اضافہ ہوا ہے 13 ملین کا, تو 13 ملین کا کیش ان فلو جو ہے وہ فرم کے لیے موجود ہے وچ وی ول بی رپورٹنگ آن آر کیش فلو اسٹیٹمنٹ. سملرلی جب ہم لانگ ٹرم ڈیٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی بڑھ گیا 458 سے 471. Again, that will reflect a source of cash inflow. جب ہم owner's equity میں دیکھتے ہیں تو total کو اگر ہم دیکھتے ہیں instead of looking at all of these heads separately, تو total equity جو ہے 725 سے بڑھ کر 805 ہو گئی. That again becomes an issue of the cash flow جو کہ ہم discuss کریں گے in our cash flow statement. تو ہیونگ دس بیک گراؤنڈ انفارمیشن اب ہم فائنلی جاتے ہیں اپنے ایکس وائی زی کمپنی کی فارمل کیش فلو اسٹیٹمنٹ کی طرف. تو اس سلائیڈ پہ ہم نے ریفلیکٹ کی ہے ایکس وائی زی کارپوریشن کی انکم اسٹیٹمنٹ. اب انکم اسٹیٹمنٹ کی ضرورت کیوں ہے, کہ انکم اسٹیٹمنٹ میں جتنے ہیڈ ہیں دے آر ریفلیکٹنگ آل دی ایکسپینڈیچرز. اس کے ساتھ اوپر ٹاپ پہ جو ہماری اینٹری ہے دیٹ بیسیکلی از ریفلیکٹنگ دی سیلز اور دی ریونیوز اور دی میجر کیش ان فلو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس کیش آؤٹ فلوز بھی موجود ہیں, اور وہ کیش آؤٹ فلوز جو ہیں دے آر ان دا فارم آف آل دی ایکسپینڈیچرز. لیکن دیر از ون ڈفرنس. ڈفرنس از کہ اف وی لک ایٹ دس پرٹیکولر انکم اسٹیٹمنٹ تو ہمارے پاس ڈیپریسیشن ایکسپینس ہے. سیلنگ جنرل اینڈ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز کے نیچے ہمارے پاس ایک ڈیپریسیشن ایکسپینس ہے 90 کا, اور اس کے ساتھ جو باٹم لائن ہے دیٹ از دی نیٹ انکم آف 86 ملین. لیکن اس 86 ملین میں ہم نے 90 کی ڈیپریسیشن نکال دی ہے, جبکہ ڈیپریسیشن از ناٹ ا کیش آؤٹ فلو. اس لیے آپریٹنگ ایکٹیویٹی میں جب ہم دیکھیں گے کہ سب سے پہلے انٹری ہماری کیا ہوگی, سب سے پہلے انٹری ہوگی کہ نیٹ انکم. اس نیٹ انکم کے اندر ہمارے سارے کیش انفلوز اینڈ دی آؤٹ فلوز ریلیٹڈ ٹو دی انکم اسٹیٹمنٹ شامل ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈفرنس ہے, ہم نے ڈپریسیشن ایکسپینس وچ از اے نان کیش اس کو بھی سبٹریکٹ کر دیا. تو ہم کیا کریں گے کہ سب سے پہلے انٹری میں نیٹ انکم کو رپورٹ کریں گے اور ایڈ بیک کریں گے ڈپریسیشن ایکسپینس کو. تو ہم کیا کریں گے, 86 پلس 90 جو ہے دیٹ ول بی آر فرسٹ انٹری. سو لیٹس لک ایٹ دس اسٹیٹمنٹ ہیئر. XYZ Corporation cash flow from operating activities. اب سب سے پہلے ہم کیا کہہ رہے ہیں, the first entry here is net income which we have taken from the income statement which is 86 million. And we are adding back the depreciation. Why? کیونکہ depreciation جو ہے ہماری that is a non-cash expense جو ہم نے subtract کر دی تھی, اس لیے ہم اس کو add back کریں گے. So here to calculate the cash flow from operation we start with the net income. Add back the non-cash items. اب ہمارے پاس جو دو نان کیش آئٹمس ہیں ان میں ایک ہے ڈیپریسیشن اور دوسرا ہے ڈیفرڈ ٹیکسز. تو ہم نے دونوں ہی کو ایڈ بیک کر دیا آن آر دس پرٹیکولر کیش فلو اسٹیٹمنٹ انڈر دی ہیڈ کیش فلو فرام دی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز. تو ہمارے پاس ہے 86 million dollars
net income, adding back the depreciation of 90 million and the deferred taxes of 13. اور اس کے بعد ہم آپریشنس کے اندر ہی ہم ڈسکس کرتے ہیں نیٹ چینجز ان آر ایسٹس. تو یعنی کہ اب ہم فوکس کر رہے ہیں آن دی بیلنس شیٹ آئٹمس. یہاں تک جو تھا فرسٹ تھری اینٹریز نیٹ انکم ایڈنگ بیک دی ڈیپریسیشن اینڈ دی ڈیفر ٹیکسز دے ہیو بین ٹیکن فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ. اب ہم آ رہے ہیں بیلنس شیٹ کے اوپر. تو بیلنس شیٹ میں ہمارے پاس جو آئے گا دیٹ ول بی دی نیٹ چینجز ان آر ایسٹس. تو سب سے پہلے جو ہے نیٹ چینجز ان ایسٹس اور پھر اس کے بعد آئے گی چینجز ان لائبلٹیز. اکاؤنٹ ریسیویبل جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ اکاؤنٹ ریسیویبل میں کیا چینج آئی تھی کہ ہمارے 270 سے بڑھ کے 294 ہو گئے, وچ مینس کہ کیش کی بجائے ہم نے کریڈٹ سیل کی, اس لیے دیٹ از ریفلیکٹنگ ایز اے نیگیٹو نمبر. انوینٹریز میں ہمارے پاس ڈکلائن ہو گیا جس کی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ انوینٹری ہم نے سیل آف کی اور ہمارے پاس کیش انفلو آ گیا 11 کا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا اکاؤنٹس پیبل. تو اکاؤنٹس پیبل ہمارے بڑھ گئے بائی 16 سے, which again becomes a source of cash inflow. Accrued expenses ہمارے جو ہیں وہ بھی بڑھ گئے by 18. Accrued expenses کیا ہوتے ہیں کہ actually ہم نے expenses incur تو کر دیا لیکن ان کی payment نہیں کی. تو جب ہم نے expenses کی payment نہیں کی تو it means کہ ہم نے cash flow کو defer کر دیا, cash outflow کو, اور temporarily وہ ہمارے پاس source of cash جو ہے that is available. And in this particular scenario, that is equal to 18. Then we have notes payable. Finally, which is reflecting a cash outflow of 3. And others, which is reflecting a cash outflow of 8. The other, by the way, is the other assets. Balance sheet, we have the last item, tha, other assets. We are taking it, which was 50 in the year 2000X1, which has increased to 58. Which means that our other assets have increased. اور ادر ایسٹس کو پرچیز کرنے کے لیے ہمارے پاس کیش آؤٹ فلو کتنا ہوا 8 ملین کا. تو ٹوٹل کیش فلو فرام آپریشنز یا جس کو ہم کہیں کہ ٹوٹل کیش فلو فرام دی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز جو ہے دیٹ از اکول ٹو 199 million. اب آتے ہیں ہم اس کے دوسرے کیٹیگریز میں. اور دوسری کیٹیگری میں سب سے پہلے کیٹیگری ہے ہمارے چینجز, اینڈ دیز چینجز آر ان دی ایسٹس. اور ان ایسٹس کو ہم کہتے ہیں کہ کیش فلو فرام دی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز. تو کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز انوالوز چینجز ان کیپیٹل ایسٹس, جس میں ہمارے پاس ایکوزیشن آف فکسڈ ایسٹس اینڈ دی سیل آف دی فکسڈ ایسٹ. ان ادر ورڈز وچ ریفلیکٹس اے چینج ان آر نیٹ کیپیٹل ایکسپینڈیچر. کیپیٹل ایکسپینڈیچر جو ہے بیسیکلی از این ایکسپینڈیچر جس کا بینیفٹ فرم کو ایکیو ہوتا ہے over a longer period of time. اس لیے ہمارے پاس جو نیٹ چینج ان کیپیٹل ایکسپینڈیچر ہے دیٹ بیسیکلی ریفلیکٹس کیش فلو فرام دی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز. تو اس کو جب ہم دیکھتے ہیں وی ریفرنس ٹو ایکس وائی زی کارپوریشن, تو ایکوزیشن آف دی فکس ایسٹ از 198. ہمارے فکس ایسٹ بڑھ گئے تھے بائی این اماؤنٹ وچ از 198 million. تو جب ہمارے فکس ایسٹ بڑھ گئے ہیں تو وٹ ڈز اٹ ریفلیکٹ کہ ان کو پرچیز کرنے کے لیے ہم نے کیش پے کیا ہوگا, وچ ریفلیکٹس اے نیگیٹو نمبر اینڈ دیٹ از 198. ایٹ دی سیم ٹائم ہم نے کچھ ایسٹس کو سیل بھی کیا. تو ان ایسٹس کو جب ہم نے سیل کیا تو وی کلیکٹڈ دی کیش فار دی سیل آف دی فکسڈ ایسٹس. تو اس سے ہمیں جو کیش ریونیو جنریٹ ہوئی ہے, کیش انفلو جنریٹ ہوئی ہے, دیٹ از 25. تو نیٹ چینج ان کیپیٹل ایکسپینڈیچر اور دی ٹوٹل کیش فلو from investing activity is equal to 198 minus 25 173. So this 173 is a negative number which is reflecting cash outflow. So ab jo hamari third category hai for cash flow statement, that is the cash flow from financing activities. Jaise ki humne pehle kaha tha ki ek corporation jo hai can own assets. To jab purchase karti hai assets to uske sources of funds kya hote hain? There are two main sources of funds. One is the debt and other is the equity. اسی لیے جب ہم بات کرتے ہیں cash flow from financing activities تو ہمارا focus کیا ہے, ہمارا focus ہے changes in the debt and the changes in the owner's equity. تو ایکس وائی زی کی کارپوریشن کے پرسپیکٹو میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری تھرڈ کیٹیگری جو ہے دیٹ از ریفلیکٹیڈ آن دس سلائڈ ہیئر. کیش فلو ٹو اینڈ فرام کریڈیٹرز
and owners include changes in equity and debt. Cash flow to the creditors means what? Cash flow to the creditors means کہ جب ہم نے پیمنٹ کر دی کیش آؤٹ فلو دیٹ از آلویز اے نیگیٹو نمبر لیکن کیش فلو فرام دی کریڈیٹر مینس کہ کیش از کمنگ وی ہیو ٹیکن اے لون اور لانگ ٹرم ڈیٹ تو اس سلسلے میں کیا ہوگا کہ جب ہم ڈیٹ لیں گے تو ڈیفینیٹلی کیش ول فلو ان ٹو دی فرم سو دیٹ ول بی اے پازیٹو کیش فلو وچ ان ادر ورڈز ول بی کیش ان فلو اسی طرح جب ہم اونرز کی بات کرتے ہیں تو اونرز میں بھی اگر ہم شیئرز ری پرچیز کریں تو دیٹ ول بی اے نیگیٹو نمبر دیٹ ول ریفلیکٹ اے کیش فلو ٹو دی اونرز ایک تو ہوگا ری پرچیز کی شکل میں اور دوسرا ہوگا ڈیویڈنڈ اگر ہم نے اونرز کو پے کیے دیٹ اگین ول بی کیش فلو ٹو دی اونرز لیکن کیش فلو فرام دی اونرز کیا ہوگا کہ جب ہم سیل کریں گے شیئرز کو سو دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دی سلائیڈ کہ ریٹائرمنٹ آف ڈیٹ یعنی کہ جس میں ہم نے اپنا لون پے کر دیا اٹ آلسو انکلوڈ دی نوٹس فار ایکس وائی زی کارپوریشن ہم نے پے آف کیا 73 ملین کا ڈیٹ وچ از ریفلیکٹنگ اے نیگیٹو نمبر اور اے کیش آؤٹ فلو پروسیڈز فرام لانگ ٹرم ڈیٹ سیلز اب ہم نے جب نیا لون لیا بائی ایشوئنگ اے بانڈ اور اینی ایویڈینس آف دی لون تو دیٹ ہیز گیون اس اے کیش ان فلو آف 86 ملین اس کے بعد آتے ہیں ہم اونرز کی طرف Dividend payment jo hai is from the firm to the owners. So that is reflecting a negative number 43. Repurchase of stock is reflecting a negative number of 6. And then proceeds from the issue of the new stock, which is that the share certificates jo hai firm ne owners ko de diye aur unse cash jo hai wasool kiya. So that is reflecting a positive cash inflow, which is 43. So the total cash flow from financing activity activities is equal to 7 million. اب جو ہماری ایک formal cash flow statement ہوگی it will include all of these three categories. So that we have reflected on this slide here. The statement of cash flows is the addition of cash flows from operations, cash flows from investing activities and cash flows from financing activities. تو اس میں ہم صرف پچھلے تینوں سلائیڈز کو ایڈ اپ کر کے ایک فارمل طریقے سے کیش فلو سٹیٹمنٹ کو بنا رہے ہیں سو کیش فلو فرام آپریشنز دیٹ از ایکول ٹو 199 ٹوٹل نیٹ کیش ان فلو کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز از ریفلیکٹنگ اے نیگیٹو نمبر آف 173 وچ ریفلیکٹس اے کیش آؤٹ فلو تھرڈلی جو ہے ہمارا فائنینسنگ ایکٹیویٹیز میں جو نیٹ ہے total cash flow from financing activities that is a positive number 7. So change in cash is equal to by adding all of these three numbers 199 minus 173 plus 7 that is equal to 33. So agar aap yaad karein ki jo hamare paas balance sheet thi XYZ corporation ki to us balance sheet ke upar hamare paas jo cash tha for the year 2000 X1 and for the year 2000 X2. Looking back on this slide here, کہ ہمارے پاس X1 میں cash balance تھا 107 اور X2 میں cash balance تھا 140. تو وہ بڑھ گیا 107 سے 140 and that is exactly equal to 33 million جو ہماری cash flow کی final figure ہے. So the cash flow statement basically tells us کہ how these changes in this cash flow balance from the year 2000 X1 to year 2000 X2 they have been taking place. Unke sources kya the? To ye teen unke major sources the. Cash flows from operations, operating activities, investing activities and the financing activities. Ab hum jaate hain analysis of the financial statement ki taraf. Ab us analysis se pehle hume ye zarurat hai ki hum baat karein ki what is the significance of the financial statement. کیوں ضروری ہے کیوں ہماری کوئی بھی فرم جب اپنا اکاؤنٹنگ سائیکل کلوز کرتی ہے رپورٹنگ ایکٹیویٹیز کو کلوز کرتی ہے تو ایٹ دی اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ سائیکل فرم پرپیئر کرتی ہے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس اور نارملی ہم نے کہا یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں ہماری ایک ہوتی ہے بیلنس شیٹ دوسری ہے انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ تھرڈلی آج کل جو ہے فرمز جو ہیں وہ اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو کو بھی ریفلیکٹ کرتی ہیں کیونکہ اس میں انٹرسٹ جو ہے ہمارا شارٹ ٹرم کریڈیٹرز اور انویسٹرز کا زیادہ ہوتا ہے So basically, what is the significance?
of the financial statement. جب ہم ذکر کر رہے تھے کہ جب assets کو ہم record کرتے ہیں on the balance sheet تو وہ historical cost پہ ہوتا ہے اور ہماری financial statements جو ہیں وہ book value کو reflect کرتی ہیں assets کی. لیکن financial decision making کے لیے جو more relevant information ہے that is of the market value. لیکن market value کو اگر ہم obtain کرنے کی کوشش کریں تو اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم market value کو obtain کریں کیونکہ it keeps on changing. اس لیے ultimately ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے کہ we need to rely on the financial statements. اب financial statement کی significance جو ہے ہر اسٹیک ہولڈر کے لیے مختلف ہے. جیسے ہم نے کہا تھا کہ بیلنس شیٹ میں ہمارے پاس دو میجر گروپس ہیں. ایک گروپ ہے ہمارا کریڈیٹرز کا اور دوسرا گروپ ہے ہمارے پاس اونرز کا. کریڈیٹرز میں بھی آگے ہمارے پاس دو کیٹیگریز ہیں, شارٹ ٹرم لون اینڈ دی لانگ ٹرم لون. تو لانگ ٹرم لون میں ہم لانگ ٹرم ڈیٹ کی بات کرتے ہیں اور شارٹ ٹرم لون میں ہم ٹریڈ کریڈیٹرز کی بات کرتے ہیں جو کہ ہمیں سپلائی کرتے ہیں آن کریڈٹ, جس میں نارملی ہم اکاؤنٹس پیبل کی بات کرتے ہیں یا بینکس یا دوسری فائنینشیل انسٹیٹیوشنس کی بات کرتے ہیں جو ہمیں نوٹس پیبل ود میچیورٹی لیس دین ون ایئر جو ہے اس پہ لون دے دیتے ہیں, شارٹ ٹرم لون. ان سب کا آبجیکٹو جو ہے وہ فرق ہوتا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وٹ بیسیکلی از دی سگنیفیکینس آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. تو سگنیفیکینس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہماری ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کے ایکسٹرنل یوزرس بھی ہیں اور ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کے انٹرنل یوزرس بھی ہیں. اگر آپ ٹرائی کریں ٹو ریکال کہ جب ہم نے بات کی تھی ایجنسی پرابلم کی, تو ایجنسی پرابلم میں کیا تھا کہ ہمارے پاس ایکسٹرنلس تھے اور ان ایکسٹرنل میں ہم کہہ رہے تھے اونرس. اونرس کا انٹرسٹ جو ہے دیٹ واز ریفلیکٹڈ تھرو دی بورڈ آف ڈائریکٹرس, لیکن جو انٹرنلی مینیج کر رہے تھے کمپنی کے افیئرس کو, دی مینیجرز ایٹ آل لیولس, آپریشنس مینیجر ہے, فائنینشیل مینیجر ہے, مارکیٹنگ مینیجر ہے اور اینی ادر مینیجر جو ہے, دے آر دی ون ہو آر رننگ دی شو. اس لیے انہی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کے جب ہم یوزرز کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس انٹرنل یوزر جو ہے ان کا آبجیکٹو کچھ اور ہوتا ہے, جبکہ ایکسٹرنل یوزر جو ہیں ان کا آبجیکٹو کچھ اور ہوتا ہے. تو جب ہم ایکسٹرنل یوزرز کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی اگین ہمارے پاس تین طرح کی کیٹیگریز آ جاتی ہیں. تو وٹ آر دی ایکسٹرنل یوزرز آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ, کہ وی ہیو ڈیوائڈیڈ آر ایکسٹرنل یوزرز ان ٹو تھری کیٹیگریز. ان تین کیٹیگریز میں ایک آ گیا ہمارے پاس شارٹ ٹرم لون والے, جن کو ہم نارملی کہتے ہیں ٹریڈ کریڈیٹرز, جو کہ ہمیں سیل کرتے ہیں آن کریڈٹ, جس کی پیمنٹ ہم نے آفٹر 60, 90, 180 ڈیز کرنی ہے. اور ان کا انٹرسٹ کیا ہوگا؟ ان کا انٹرسٹ از آن دی شارٹ ٹرم لکوڈیٹی آف دی فرم. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے پاس لانگ ٹرم لون والے لوگ, جس کو ہم کہتے ہیں کہ لانگ ٹرم کریڈیٹرز اور دی بانڈ ہولڈرز. اور جو بانڈ ہولڈرز ہوتے ہیں ان کا فوکس کیا ہوتا ہے؟ آن دی لانگ ٹرم کیش فلو آف دی فرم. اور تھرڈلی ہمارے پاس آ جاتے ہیں اونرز. اونرز جو ہے انہوں نے انویسٹ کیا ان اے فرم ٹو ارن پروفٹ, اس لیے ان کا فوکس کس پہ ہوگا؟ آن دی پروفیٹیبلٹی آف دی فرم. تو جب ہم ٹریڈ کریڈیٹرز کی بات کرتے ہیں تو ٹریڈ کریڈیٹرز کا انٹرسٹ کس میں ہوگا؟ ان کا انٹرسٹ ہوگا کیش فلوز فرام دی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز پہ, سو دیٹ کہ جب ان کا لون ڈیو ہو تو اتنا کیش فلو موجود ہو کہ ان کی پیمنٹ فرم جو ہے وہ ایزیلی کر سکے. ان ادر ورڈز ان کے لیے زیادہ انٹرسٹ کس چیز میں ہوگا؟ ٹریڈ کریڈیٹرز کا انٹرسٹ جو ہے وہ زیادہ ہوگا کیش فلو اسٹیٹمنٹ میں. کیش فلو اسٹیٹمنٹ کے تھرو دے ول بی ایبل ٹو اسرٹین کہ کتنا کیش جو ہے فرم جنریٹ کر رہی ہے, از اٹ سفیشینٹ انف کہ ان کی پیمنٹ جو ہے ٹائملی ہو سکے. اس کے بعد کرتے ہیں ہم بات بانڈ ہولڈرز کی. اب بانڈ ہولڈرز جو ہیں وہ لانگ ٹرم کیش فلوز پہ فوکس کریں گے, سو دیٹ کہ ان دا لانگ ٹرم فرم جو ہے ان کا لون کی ری پیمنٹ کر سکے. اونرز جو ہیں ان کا فوکس زیادہ پروفیٹیبلٹی پہ ہوگا, اس لیے اونرز کی انٹرسٹ جو ہے وہ انکم اسٹیٹمنٹ میں زیادہ ہوگی. تو اسی طرح جس طرح کے ہمارے پاس تین اسٹیٹمنٹس ہیں تو اسی طرح ہم ان تینوں گروپس کو بھی ڈیوائڈ کر سکتے ہیں کہ کیش فلو اسٹیٹمنٹس میں ٹریڈ کریڈیٹرز کا زیادہ انٹرسٹ ہوگا, بیلنس شیٹ میں ہمارے پاس بانڈ ہولڈرز کا انٹرسٹ زیادہ ہوگا, اور انکم اسٹیٹمنٹ میں ہمارے جو ہے اونرز کا
زیادہ انٹرسٹ ہوگا. اب اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے پاس انٹرنل یوزز آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. اب انٹرنلی ہو آر دی یوزرز؟ آل دی وائس پریزیڈنٹس اینڈ دی مینیجرز ہو آر بیسیکلی رننگ دی شو. اب ان کو جو ہے یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کس طرح ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں ان پرفارمنگ دیئر ڈیوٹیز. تو ان کو اگین جو ہمارے یہ مینیجرس ہیں یا وائس پریزیڈنٹس ہیں, وائس پریزیڈنٹ آف آپریشن, وائس پریزیڈنٹ آف فائنانس اور وائس پریزیڈنٹ آف مارکیٹنگ, ان کے لیے ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کا کیا یوز ہے؟ تو تین بیسک ایریاز ہیں جہاں پہ یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں ہمارے انٹرنل یوزرس کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. دی فرسٹ ایریا از دے ہیلپ دیم ٹو پلان دیئر ایکٹیویٹیز. کہ اب وہ دیکھتے ہیں کہ کرنٹ فائنینشیل پوزیشن کیا ہے اور دے پلان فار دی فیوچر. کیا اگر انہوں نے فنڈ ریز کرتے ہیں تو وٹ آر دی سورسز, کہاں کہاں پہ گیپس ہیں, کہاں سے کیش ان فلوز آئیں گے اور کہاں کیش آؤٹ فلوز کی ضرورت پیش آئے گی, کون سے ایسٹس ان کو اکوائر کرنے ہیں فار دی ایکسپینشن آف دی بزنس. سو فار آل دی پلاننگ ایکٹیویٹیز, ویدر دے آر دی لانگ ٹرم پلانس اور ویدر دے آر دی شارٹ ٹرم پلانس, ان کے لیے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں دے پرووائڈ اے بیسس. اینڈ نیکسٹ جو آتا ہے ہمارے پاس دیٹ از فار کنٹرول. کہ ایک دفعہ ہم نے اگر لانگ ٹرم ایسٹس جو ہیں وہ اکوائر کر لیے ہیں, اب ان کو مینج کرنا اور ان کو کنٹرول کرنا ہے, اس کا ایفیشنٹ یوٹیلائزیشن آف دی ایسٹس ان دی پروڈکشن پروسیس جو ہے, دیٹ از بیسیکلی دی ریسپانسبلٹی آف آل آف دیز مینیجرز. سو ود دی ہیلپ آف دیز فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دے بیسیکلی کین پراپرلی مینج اینڈ کنٹرول دیئر فکسڈ ایسٹ لانگ ٹرم ایسٹس. دے کین آلسو ٹاک اباؤٹ کہ ان کے لانگ ٹرم کریڈیٹرز جو ہیں ان کی پیمنٹ کب ڈیو ہے, کس طرح اسکیڈولنگ کریں. So they try to control their cash outflows for the retirement of the debt as well. And finally, for the internal user, hamari ye cash flows statement, balance sheet and income statement also help them out to understand. Ke focus on understanding how suppliers of funds analyze the firm. Ke ek taraf to un khud wo internal users hain, aur internal users jo hain, they are planning for the firm and they are trying to manage the assets. But there is always an important aspect that they should try to understand that the external users and especially the creditors are analyzing the firm. So our financial statements hain, they have tremendous importance for the internal users as well as for the external users. Internal mein humare all of these managers who are running the business, اور دوسرے ایکسٹرنل یوزرز میں ہمارے پاس کریڈیٹرز اونرز. ود ان دی کریڈیٹرز وی ہیو دی کیٹیگریز آف دی شارٹ ٹرم کریڈیٹرز, جن کو ہم کہہ دیتے ہیں نارملی ایز دی ٹریڈ کریڈیٹرز, اور پھر ہمارے پاس لانگ ٹرم کریڈیٹرز جو کہ بانڈ ہولڈرز ہیں جو ہمیں فنڈز پرووائڈ کرتے ہیں فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم. اب اگر ہم اس کو سمرائز کرنا چاہیں اس سگنیفیکینس کو, سو وی کین آلسو لک ایٹ دس سلائیڈ ہیئر کہ دی ریزن وی ریلائی آن اکاؤنٹنگ فیگرز فار مچ آف آر فائنینشیل انفارمیشن از that we are almost always unable to obtain all of market information whatever we need. ke do jaise ki maine pehle bhi kaha tha ki hamari balance sheet jo hai wo historical cost pe ya book value pe assets ko record karti hai, jabki market value different hoti hai. For decision making relevant information is the market value, lekin kyunki market information jo hai wo readily and accurately available nahi hoti, so then we try to rely on the available accounting information in the form of all of these financial statements. The only meaningful yardstick for evaluating a business decision is whether or not they create the economic value. Ab jo hamare internal users of these financial statements hain, unka objective kya hona chahiye? Objective, ideally speaking, should have been to increase the shareholders wealth, جس پہ ہم نے پہلے بھی ڈسکشن کی, اینڈ وی آلسو ٹاکڈ اباؤٹ دی ایجنسی پرابلم, اینڈ وی آلسو سجیسٹڈ کہ اس ایجنسی پرابلم کو مینیمائز کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ کمپنسیشن پیکج مینیجرس کا اس طرح بنایا جائے کہ ان کو جو پرفارمنس بیس انکریمنٹ دینی ہے, کوئی انسینٹیو دینا ہو, تو دیٹ کین ٹیک دی فارم آف شیئر, ان کو بونس دیں شیئر کی شکل میں, تو ان کا انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے ٹو انکریز دی شیئر ہولڈرز ویل. تو اگر ان کا یہ آبجیکٹو ہو جائے تو جو بھی وہ ڈیسیشن کریں گے ان کا فوکس کس پہ ہوگا,
کہ وہ ڈیسیشن جو ہے شوڈ ایڈ اپ سرٹن اکنامک ویلیو ٹو دی فرم اینڈ الٹیمیٹلی شوڈ انکریز دی شیئر ہولڈرز ویلتھ. اب یہ سارے آبجیکٹو کو اچیو کرنے کے لیے بیک گراؤنڈ انفارمیشن کیا چاہیے ہمیں. بیک گراؤنڈ انفارمیشن از آل آف دیٹ اکاؤنٹنگ انفارمیشن جس کے اوپر بیس کر کے ہم نے فیوچر ڈیسیشن میکنگ کرنی ہے, اینڈ دیٹ انکلوڈز دی بیلنس شیٹ انفارمیشن, انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ دی کیش فلو انفارمیشن. اب پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ جو فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہیں دیٹ از دی اونلی سورس آف انفارمیشن اور یہی ایک ریلائبل انفارمیشن ہے. لیکن ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کے ساتھ تھوڑی سا ایک ایشو اور بھی ہے کہ ان کی پریپریشن میں مختلف پروسیجرز مختلف فارمز جو ہیں وہ فالو کرتے ہیں, لیکن یہ جو پروسیجر انہوں نے یوز کیا اور اس کے بعد یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ پریپیئر کی ہیں اس کے بارے میں فارمز نارملی ریویل نہیں کرتی فل انفارمیشن. اگر ہم اس کو دوسری طرح سے کہنا چاہیں تو وٹ ہم وی آر ٹرائنگ ٹو سے ہیئر از کہ یہ ہماری فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں دے ڈو ناٹ کم اپ ود اے مینوئل کہ ہاؤ دے ہیو بین پریپیئرڈ اینڈ ہاؤ ٹو یوز دیم. اس لیے ہم اپنے اس بزنس فائنانس کے کورس میں وی ول ٹرائی ٹو فل دی گیپس سو دیٹ کہ ہمارا ایک جو فائنینشیل مینیجر ہے وہ ان اسٹیٹمنٹس کو اینالائز کر سکے اور اپنی ڈیسیشن میکنگ میں اس انفارمیشن کو یوز کر سکے. سو ون آبویس تھنگ وی وانٹ ٹو ڈو ود اے کمپنیز فائنینشیل اسٹیٹمنٹ از ٹو کمپیئر دیز فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ٹو دوز آف دی ادرس. لیکن اب یہاں پہ ایک مسئلہ ہے, اینڈ وٹ از دیٹ ایشو؟ دی ایشو از کہ اگر فرمز کے سائز ڈفرینٹ ہو تو کیا ہوتا ہے, کہ اگر فرمز کے سائز ڈفرینٹ ہو تو وی کین ناٹ ڈائریکٹلی کمپیئر دیم. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک اسٹینڈرڈائز فارمیٹ جو ہے اس کو یوز کرنا چاہیں گے کہ ایک اسٹینڈرڈ یارڈسٹک ہو جائے سو دیٹ کہ ہم ان کو ایزیلی کمپیئر کریں. تو اس سلسلے میں ہمارے پاس جو بیسک آئیڈیا اویلیبل ہے دیٹ از آف دی کامن سائز اسٹیٹمنٹس. اب کامن سائز اسٹیٹمنٹ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ان ٹرمز آف پرسنٹیجز کہ ہماری جو بیلنس شیٹ کے آئٹمس ہیں instead of writing them in terms of a particular currency or a unit of measurement, hum unko percentages mein likh dein, to hum we can compare a large size firm with a small size firm. To isko common size statement ko basically hum kya kar rahe hain, we are translating our statements from one currency unit to a standardized percentage unit. Agar hum baat karte hain, let's suppose balance sheet ki, تو بیلنس شیٹ میں کیا ہوگا, ہمارے پاس ایک سائڈ پہ ہیں کرنٹ ایسٹس اینڈ دین دی فکسڈ ایسٹس اینڈ دی ٹوٹل ایسٹس, دوسری سائڈ پہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں لائبلٹیز, کرنٹ لائبلٹیز, لانگ ٹرم لائبلٹیز اینڈ دی اونرز ایکویٹی. اب ان دونوں سائڈس کو برابر ہونا ہے, لیکن جب ہم اس کو کامن سائز یا اسٹینڈرڈائز اسٹیٹمنٹ کی شکل میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں کہ ٹوٹل ایسٹس کو 100% لے لیتے ہیں, اینڈ وی وڈ لائک ٹو سی کہ ہمارا کیش جو ہے کتنا پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹ از ان دا فارم آف دی کیش, اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے کرنٹ ایسٹس جو ہیں ہاؤ مچ پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹس آر ان دا فارم آف دی کرنٹ ایسٹس اور کتنی پرسنٹیج جو ہے وہ فکسڈ ایسٹس کی ہے. دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ٹوٹل ایسٹس جو ہیں ان میں سے کتنا پرسنٹیج جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے ڈیٹ سے اور کتنا پرسنٹیج جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے ایکویٹی سے. یعنی ہماری جو بیس ہے دیٹ از کہ ٹوٹل ایسٹس آر ٹیکن ایز دی 100%. تو جب ہم یہ کنورژن کر لیتے ہیں تو وی کین ایزیلی کمپیئر اے اسمال سائز فرم ود اے لارج سائز فرم ان ٹرمز آف پرسنٹیجز, اور اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری یہ اسمال سائز فرم جو ہے اس کے کرنٹ ایسٹس کتنے پرسنٹیج ہیں اور دی فکسڈ ایسٹس کتنے پرسنٹیج ہیں, and we can readily compare it with the large size اور saying کہ اس کے کتنے percentage ہیں. جب ہم income statement کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے پاس یارڈ اسٹک جو ہے دیٹ از دی ٹوٹل سیلس, کہ ٹوٹل سیلس کو ہم لے لیتے ہیں ایز 100%, اور اس 100% سے ہم کیا کرتے ہیں کمپیئر کرتے ہیں کہ کاسٹ آف گڈ سولز کتنی تھی, ایڈمنسٹریٹو سیلنگ ایکسپینڈیچرز کتنے تھے, انٹرسٹ پیمنٹس کتنی تھی. تو ہمارا جو بیس لائن ہے دیٹ از دی in terms of percentages. اور جب ہم percentage کہہ رہے ہیں 100% is the total sales, تو ہم again we can compare the small size firm with the large size firm.
تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے بات کی کہ ہماری فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کون کون سی ہیں اور ان کی کیا سگنیفیکینس ہے. تو اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر کلوز کروں آئی ووڈ لائک ٹو جسٹ ریوائز کہ ہم نے آج کے لیکچر میں کیا کیا ٹاپک کور کیے ہیں. دو مین ایشوز جو ہیں ہم نے آج کے لیکچر میں ڈسکس کیے ہیں. ایک ہم نے بات کی ہے اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو, ایک فارمل اسٹیٹمنٹ جو کہ فرمز پرپیئر کرتی ہیں along with the balance sheet and the income statement. اس میں ہم نے کہا کہ تین کیٹیگریز ہیں ہمارے کیش فلوز کی. دی فرسٹ کیٹیگری از دی کیش فلو فرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز, دی سیکنڈ کیٹیگری از دی کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز, اینڈ دی تھرڈ کیٹیگری از کیش فلو فرام فائنینسنگ ایکٹیویٹیز. تو آپریٹنگ ایکٹیویٹیز میں ہم کیا کرتے ہیں کہ وی ٹیک دی نیٹ انکم اور اس میں ہم ایڈ بیک کر دیتے ہیں ڈپریسیشن کو, اور اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ نیٹ چینجز ان آر کرنٹ ایسٹ جتنی بھی ہوئی ہیں اینڈ کرنٹ لائبلٹیز ان کو ہے آپریٹنگ ایکٹیویٹیز میں ڈال دیتے ہیں. جب بات کرتے ہیں انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی تو ہم نیٹ چینجز ان ٹوٹل ایسٹ دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے ایسٹ ایکوائر کیے ہیں ان میں کتنا کیش آؤٹ فلو ہوا, اور جو ایسٹس ہم نے سیل آؤٹ کیے ہیں تو ان سے کتنی سیلس پروسیڈز ہیں کیش ان فلو کی شکل میں ہمارے پاس فرم میں ان فلو ہوئی. اور پھر ہم نے بات کی کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز, جس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس دو سورسز آف فنڈز یا فائنانسنگ ہے, ایک ہے ڈیٹ کا ہے دوسرا ہے اونرز ایکویٹی. تو نیٹ چینجز ان ڈیٹ کو ہم نے لیا, اور دوسری طرف ہم نے لیا نیٹ چینجز ان دی کیپیٹل اسٹاک, جس میں ہم نے کہا کہ نئے شیئرز کتنے ایشو ہوئے جن سے کیش جنریٹ ہوا, پرانے شیئر کتنے ری پرچیز کیے فرم نے جس سے کیش کم ہوا, پلس جو پیمنٹ ان دا فارم آف دی ڈیویڈنڈ کی ہے ٹو دی اسٹاک ہولڈرز, اس صورتحال میں بھی ہمارے پاس کیش آؤٹ فلو جو ہے وہ فرم نے ایکسپیرینس کیا ایز اے نیگیٹو نمبر. فائنلی ہم نے کہا کہ باٹم لائن جو ہے ہماری بائی ایڈنگ اپ دیز تھری گروپس اینڈ تھری کیٹیگریز آف دی کیش فلوز ہماری شوڈ بی ایگزیکٹلی ایکول ٹو دی چینج ان کیش آئٹم ان بٹوین دی ٹو بیلنس شیٹ پیریڈ. اور اس کے بعد ہم نے بات کی کہ ہمارا جو یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہیں ان کی کیا سگنیفیکینس ہے, ان کے یوزرز کون کون سے ہیں. ہم نے کہا وی کین ہیو ٹو مین گروپس, ایک ہے ہمارے ایکسٹرنل یوزرز کا گروپ, ایک ہے ہمارے پاس انٹرنل یوزرز کا گروپ. ہمارے پاس ایکسٹرنل یوزرز میں ہم نے بات کی ٹریڈ کریڈیٹرز کی, ہم نے بات کی بانڈ ہولڈرز کی, اور ہم نے بات کی اونرز ایکویٹی کی. اور انٹرنل یوزرز میں ہم نے بات کی آل کائنڈ آف مینیجرز جنہوں نے رن کرنے ہیں افیئرز آف دس پرٹیکولر بزنس آرگنائزیشن. ٹریڈ کریڈیٹرز جو ہیں دے آر انٹرسٹڈ ان دی لیکوڈیٹی آف دی فرم, بانڈ ہولڈرز لانگ ٹرم کیش فلوز, اینڈ دی ایکویٹی ہولڈرز ان دی پروفیٹیبلٹی. مینیجرز جو ہیں وہ ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کو یوز کرتے ہیں فار پلاننگ, کنٹرولنگ اینڈ انڈرسٹینڈنگ. اور فائنلی ہم نے ڈسکشن شروع کی common size statement کی, which انشاءاللہ we will continue in the next lecture as well. اس میں ہم نے یہ کہا کہ اگر آپ دو مختلف سائز کی فرمز کو کمپیئر کرنا چاہیں ان ٹرمز آف دیئر فائنینشیل پوزیشن اینڈ پرفارمنس, تو ہمارے پاس ایک طریقہ ہے کہ ان کو ایک اسٹینڈرڈائز فارمیٹ میں لے آئیں, اور وہ اسٹینڈرڈائز فارمیٹ جو ہے دیٹ از نون ایز دی کامن سائز اسٹیٹمنٹ, جس میں بیلنس شیٹ میں ہم لے لیتے ہیں کہ ہر آئٹم کو ایز اے پرسنٹیج آف دی ٹوٹل ایسٹس, یعنی ٹوٹل ایسٹس کو ہم 100% لے لیتے ہیں. انکم اسٹیٹمنٹ میں ہم ٹوٹل سیلس کو ایز اے بیس لائن لیتے ہیں, ان کو 100% لے کے باقی سارے آئٹمس کو ایکسپریس کرتے ہیں ان ٹرمز آف پرسنٹیجز. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ول ٹیک این ایگزامپل اینڈ وی ول فردر ایلیبوریٹ آن دس بیسک کانسیپٹ آف دی کامن سائز اسٹیٹمنٹ, اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو اور ٹولس ہیں for the financial statement analysis, جس میں ایک major tool ہے ratio analysis کا, تو we will start our discussion on the ratio analysis as well. تو آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.